السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں نگینہ نام کے متعلق۔ نگینہ نام ہی خوبصورت ہے اور پڑھنے میں بھی خوبصورت ہے۔ نگینہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ نگینہ نام کے ابتدائی تاریخ ہندی زبان سے نکلتی ہے۔ نگینہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے، جبکہ خوش قسمت داتوں میں اتوار منگل شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی داتوں میں ہنسوں کے ساتھ سے تانبا شامل ہیں۔ نگینہ نام کے افراد کے لیے موفق رنگوں میں سرخ، زنگ نما، ہلکا سبز شامل ہے۔ نگینہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت پتھروں میں پخراج شامل ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں تفصیلی ویڈیو کے ساتھ، یہ ہندو مذہب کا نام ہے، یہ ہندو سے آزاد ہوا ہے، اور اس کے معنی، نگینہ نام کا معنی مکتا، موتی، گوہر کے ہیں، اور اس کا نگینہ لکی نمبر 8 ہے۔ اس کا خوش قسمت دن کی بات کی جائے تو اتوار منگل اس نام میں شامل ہیں، اور لکی رنگ کے بارے میں بات کی جائے تو سرخ، سنگ نما، ہلکا سبز شامل ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس کی خوش قسمت پتھر کی بات کی جائے، پخراج پتھر ہے، پخراج شامل ہے۔ اس کے علاوہ خوش قسمت داتوں کی بات کی جائے تو اس نام میں تانبا شامل ہے۔ اگر یہ آپ کو تھوڑی سی بھی معلومات پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اور لائک ضرور